الحمد للہ عز و جل، طواف زیارہ کے لیے ہم حرم پاک میں حاضر ہیں. آج 10 تاریخ ہے، 10 تاریخ کو جو طواف کریں. تیرے حرم کی کیا بات مولا، میں سہل حرم پاک پر مدینے پر بارش اللہ کے. اسی زمزم میں کوثر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ربنا ارحم لنا. الحمد للہ رب العالمین، اللہ کے فضل و کرم سے اس وقت ہم حرم میں داخل ہو چکے ہیں. یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا ارحم لنا. بولو یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا ارحم لنا. اللہ یا ربنا ارحم لنا، یا ربنا. کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. کعبے پہ پڑی جب پہلی نظر، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. مفلوز ہوئے سب ہوش و خرد، کیا چیز ہے دنیا بھول گیا. کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا. تا عمر کر دے آلہ مقدر، العمر لکھ دے آلہ مقدر. اللہ اکبر اللہ اکبر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر. آمین آمین آمین. مکہ پاک پر مدینے پر، مکہ پاک پر مدینے پر
بارش اللہ کے کرم کی ہے، بارش اللہ کے کرم کی ہے۔ طواف سے فارغ ہو کر ہم لوگ مقام ابراہیم کے پاس نفل بھی پڑھ چکے ہیں، اور اب یہاں سے صفا مروہ کی جانب ہمارا سفر جاری ہے۔ یہاں سے ہماری انٹری ہوگی صفا مروہ کے لیے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ الحمدللہ عز و جل، طواف زیارہ کے لیے ہم حرم پاک میں حاضر ہیں۔ آج 10 تاریخ ہے، 10 تاریخ کو جو طواف کریں ان کو چاہیے کہ یہ ایسے وقت میں آئیں جہاں جب نماز کا وقت خاص طور پہ حرم کے اندر صحن میں نہ ہو، کہ نماز کے وقت میں رش بڑھ جاتا ہے، ایسے وقت میں طواف کے لیے آئیں جس میں آپ جب وہ ایسا کھلا وقت مل جائے جس میں طواف مکمل کر سکیں، دھکم پیل سے بچیں، کسی کو اپنی یا وہ اپنے ذریعے سے تکلیف نہ دیں، کوئی ہماری وجہ سے تکلیف میں نہ آئے، کوئی ہماری وجہ سے آزمائش میں نہ آئے۔ اللہ پاک جل شانہ ہم سب کے اعمال قبول کرے اور ہمارے طواف کو بھی قبول کرے۔ اللہ پاک تمام مسلمانوں کی خیر فرمائے اور ہم سب کو بار بار حج کی، عمرے کی اور مدینہ پاک کی بعد اب حاضری کی سعادت عطا فرمائے۔ امیر علیہ سنت شیخ طریقت دامت برکات ملالیہ کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو صحت و عافیت کے ساتھ، خیریت کے ساتھ آئندہ سال حج کا شرف عطا فرمائے، بار بار حج کا، عمرے کا، مدینہ پاک کی حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ علیہ وسلم۔ زمزم کے پاس آ چکے ہیں اور یہاں سے زمزم پیئیں گے۔ یہ زمزم اس لیے ہے، اس لیے اس کو پیے کوئی، اسی زمزم میں کوثر ہے، اسی زمزم میں کوثر ہے، اسی زمزم میں جنت ہے حضور۔ میں پیتا رہوں ہر گھڑی آب زمزم، میں پیتا رہوں ہر گھڑی آب زمزم، لگی اپنے دل کے بجھاتا رہوں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں، یا ربنا اے حملنا، یا ربنا اے حملنا، یا ربنا لله تعالى سيدنا الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم۔ آت ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہِ مشکل کشا کا ساتھ، یا الہی گرمیِ ما
محشر سے جب بڑھ کے بدل لا الہی گرمی محشر سے جب بڑھ کے بدل دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ اذکر اللہ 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 اللہ